پہلی بار پیریڈس ہوئے تھے اس وقت سے ہی میرا جو پین کا جو لیول تھا وہ بہت زیادہ تھا. کسی کو کوئی مجھے ایز اے ویک پرسن دیکھے تو اس لیے میں نے کبھی بات ہی نہیں کی اس بارے میں. ہماری امیاں خالائیں پھپھو ہیں ہمیں بتاتی ہیں ہاں بیٹا یہ تو ہوتا ہے, یہ تو سب کو ہوتا ہے. تو ہم بھی یہ سوچنے لگ جاتے ہیں کہ یار شاید یو نو دس از ہاؤ نیچر ورکس, مے بی دا نیچر از بائیسڈ ٹورڈز ویمن, مے بی دس از ہاؤ بایولوجی ورکس. ایک بار مجھے بہت بہت زیادہ پین ہو رہا تھا تو آئی لٹرلی پاسڈ آؤٹ, میں بے ہوش ہو گئی تھی درد سے. تقریباً 11 بلڈ ٹیسٹ اور 6 مہینے کے ڈائگنوسس میں ٹائم لگنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ مجھے ڈسمنوریا تو ہے ہی, جس کو جو کہ ایکسٹریم پیریڈ پین یا بہت زیادہ برداشت کے باہر پیریڈ پین کو کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ پی سی او ایس پولیسسٹک اوویریز ہیں میری. جو لوگ کہتے ہیں نا پولیسسٹک اوویرین سنڈروم, تو بیچاری اووری کا سارا بلیم اووری پہ آ جاتا ہے کہ اووری میں کوئی خرابی ہو گئی ہے. اوویریز آر پرفیکٹلی فائن. ایکچولی ہمارے جو اسٹائل ہے لائف اسٹائل اس کی وجہ سے ہارمونس ڈسٹرب ہوتے ہیں. میں نے جیسے کہا کہ کوئی بیماری نہیں ہے لیکن کامن بہت ہے کیونکہ یہ سوشو کلچرل پرابلم ہے. اتنے سارے لوگوں کے بیچ میں بیٹھ کے بولتے ہیں کہ میں یہ نہیں کھا سکتی یا پھر میں یہ نہیں, مجھے یہ اوائڈ کرنا ہے, تو ہر کوئی نہیں سمجھتا اور ہر وقت لوگ مذاق اڑاتے ہیں, بلی کرتے ہیں, تمہارے نخرے بہت ہیں یا پھر یو نو تم بہت ڈرامے کرتی ہو. یہ کہنا کہ تم یو آر ناٹ اوکے اور تمہارا وزن بڑھ گیا ہے اور تم تو بہت اچھی نہیں لگ رہی ہو, دیٹ میکس اٹ مور ورس. I can go without, you know, getting my upper lips or my eyebrows done. Lekin how do you go without getting your chin waxed? Male hormone hai, testosterone, وہ باڈی میں جب بڑھتا ہے تھوڑا تو اس کی وجہ سے جو سمپٹمس ہوتے ہیں وہ ان کا فیس پہ ہیئر کی گروتھ یا باڈی پہ ہیئر کی گروتھ بڑھتی ہے اور پمپلس بعض لوگوں کو زیادہ ہونے شروع ہوتے ہیں, ایکنی زیادہ شروع ہوتا ہے. جب میری ڈاکٹر نے مجھے بتایا تو انہوں نے مجھے باقی لائف اسٹائل شفٹ کے ساتھ ساتھ یہ چیز انہوں نے ایک طریقے سے وارن کر دی تھی کہ شاید آپ کو بڑے ہو کے کنسیو کرنے میں پرابلم ہوگی. کیونکہ پیریڈ صحیح نہیں ہوتا تو پھر ظاہر ہے پریگنینسی میں ڈیلے ہوتی ہے یا وہ ایشو ہوتا ہے. پریشر بہت ہوتا ہے کہ بس جیسی شادی ہو بچہ ہونا چاہیے. پھر وہ کہتے ہیں نہیں ڈاکٹر صاحب دوائی ساری دے دیں. ابھی بھی اس میں کیا ہوتا ہے کہ کنسیپشن تو پھر ہو جاتی ہے لیکن پھر مس کیریج کا چانس بھی کافی ہوتا ہے. ٹریٹمنٹ جو ہے وہ بہت سمپل ہے, اس میں لائف اسٹائل ماڈیفیکیشن سے ہی ٹریٹمنٹ شروع ہوتی ہے. جس چیز میں نیوٹریشن ہے جیسے انڈا ہے, گوشت ہے, سبزی ہے, دال ہے, اس کا اماؤنٹ بڑھا دیں تو صرف ڈائٹ کا یہ تھوڑا سا ماڈیفیکیشن کرنی ہوتی ہے اور فزیکل ایکٹیویٹی بڑھانی ہوتی ہے.